بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العزيز وصدق رسوله النبي الكريم الرحيم. سبحان الله. يا حجج ربط يا حجج رجي بچار انه بني در تازار شبتا تن کرے. سبحان الله. مجھے بہت جا پروانہ سے بھی سیئے گئے. السلام علیکم. جو مائی صاحب بنے کسے سے کو نورانی لباس نورانی چہرے والے جو مجھے بہو جو کریمہ کہے گا جو صلی اللہ رحمت للعالمین یہ ابے سے اٹھے تھے جو اچے دی وہ مائی صاحب چلے تھے او سنا اواں جو نالو عبداللہ ہے پان فرمایا ہا عبدالمطلب جو پترا پان فرمایا ہا جو پروانہ ہوا مائی صاحب پھر دیکھ رہی تھی مہربانی کرے سنا
جی جگہ مال پر ہوا تجھے گھرائے تھی جگہ سانجی مکہ پاکلی مالدار اور عطا انہ چہواتا عبداللہ سائنگی موٹ ضرور بٹھیا مام کے حتماں کے حلو پاندو یہ جو مجھے بہو جا پرمانو سنے عبداللہ سائنگی پیر نتی چھڑے پہ کی نمائی کے مجھا پیار دوستو تو تٹھیکا حل اچن دا پیا ایدے ایدے مجھے بہو جا پروانو جنے مائی صاحب آبت پہتا انہ مالدار اور نکاح کریں مجھے قبول مہربانی آسمان میں نہاری دے جی جو سنے عبداللہ سائیں وٹ آئی سنے عبداللہ سائیں وٹ آئی سے کرے تاں نکلی ویسے عبداللہ ہر مہاں تو سان سے کہا نہ کہا نہ ملی ہے پھاگ بی بی آ سبحان اللہ یہ پھاگ بی بی آ نشانیوں کرے یہ تجھے متا نہیں لال حبیب جے متا
جيڪي چهرو تنهنجو چمڪندو هو هو سونا يو سونا الله جي حبيب جي ڪري نعمت جيڪا هر طرح سان توکي مبارڪ ملندي هي يو محبوب مصطفيٰ جي نور جي ڪري الله اڪبر مجھے بهو جا پروانا هو اما آمنا جي بدن ۾ محبوب مصطفيٰ جو نور پاڪ چمڪيو اما آمنا سان فرمائي چهرا محبوب مجھے پيٽ ۾ آيا تنهنجي خبر ڪان نه پريشان رنگ جي جانور مبارڪ درود و سلام پڙهيو پٿرن مبارڪ درود و سلام پڙهيو ون جھڪي ڪري مبارڪ ڏين مبارڪ ڏئي ڪري مجھے آقا تي درود و سلام پڙهن پيا درود و سلام چون پيا السلام فرمایو ہانے اے فرشتو ان نبی جے نور کے سجدو کیو پیزا سمجھتو ہوا نفقت فی ایک بھی فکو لہو ساجدی کوئی جنہیں میں ہنہ کے ٹھیک رہتا ہنہ میں پانچو روح ہو گیا رب پاک صاحب تفصیل کرتا روح ما مراد احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ ہے محبوب کریم کائنات جو سردار رسول اللہ علیہ وسلم جو نور پاکا رب پاک محبوب مصطفیٰ جو حضرت آدم علیہ السلام میں نور رکھی کرے محبوب مصطفیٰ جی دنیا وارن کے قیامت تے بدھایو تے جو ماں رب پاک محبوب مصطفیٰ جو میلاد شروع کیو او اجا تے جو قیامت تے حالت رہ جو سبحان اللہ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں اے جنت میں جڑے جو رب پاک حضرت آدم علیہ السلام میں روح پھکیو ہر طرح سے مجھے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی آمد جی خوشی تھی فرشتن بھی جھکی سجدہ کیا اللہ کے دربار میں جو مجھا معلوم شکرانے جو سجدو سجدو نبی علیہ السلام کو وارو آئے دو تو سردار علی شاہد کرے ان جنت میں بھی ہکرے نبی جی خوشی نہ ملائے ہکرے خوشی نہ ملائے بلند آواز نہ ملائے ہکرے خوشی نہ ملائے باقی فرشتن بھی خوشی ملائی نبیان بھی خوشی ملائی تو اسا بھی خوشی ملائی سے سبحان اللہ جے پیرو سجدو کیو اوے سب مسلمان سجے پاسے وارا کھبے پاسے وارا سجدو نہ کیو وری کھبے پاسے وارا سجدو کیو کن کیو سجے پاسے وارا کن نہ کیو سجے پاسے وارا جے مسلمان پیرو سجدو کیو مسلمان بیو سجدو نہ کیو وہ کافر تھی مرندا جے کو پیرو سجدو نہ کیو کھبے پاسے وارا بیو سجدو کیو جما دا کافر میں پر مرندا مسلمان میں ان کے اللہ تبارک و تعالی ایمان دی دولت نصیب فرمائی دے
توجہ رہے مجھے بابو کے مصطفیٰ جی جے ہیں آمن جی خوشی ملائی اللہ تبارک و تعالی انہاں کے انعام جنت جنت میں رہو سبحان اللہ جے آمن جی خوشی نہ ملائی رب پاک فرمائے قیامت تے لعنت تے بابو کے مصطفیٰ جو میلاد جنت میں بھی ہکڑے نہ ملائے اے دنیا میں سب سے پہلا جے نبی جی خوشی نہ ملائی سب کا پہلا پہلا نبی کے بشر چون وارو شیطان ہے سردار نشار کرے رب پاک تو اسا کے بڑا تے انعام علی خان رحمت للعالمین شفاعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جلا جو نبی رسو کیا کرنا تے ان امت جو رب پاک ایڈو مقام کیو ہوا رب پاک فرمایا تے اے نبیو تا کے خبر ہے کہ ان امت جو شان چھو ہوا مجھے مار تک تو مزا رب پاک فرمایا تے ماں پاجو حبیب جو امت میں مقبول ہوا سبحان اللہ یہ انعام تہاں اساں کے انسانی صورت محبوب مصطفی دے بیلا دے کرے انعام انعام ملیا ہے جو تہاں اساں کھاؤں پیوں دا یہ محبوب مصطفی دے بیلا دے جو سب کو رکھوں دا پیار سبحان اللہ سبحان اللہ جو بن نبی دے تیرے وچ دلس جو گناہ کرے ہاں سورت مرسی دی چھیا رحمت للعالمین رحمت تو اساں نو موجودا رب پاک فرمائے کہ سورت نو پٹائی گنا سبحان اللہ عذاب نہ آنی دو بھائی یہ صدقہ ہے مجھے بہو جی امن امن جو اللہ تبارک و تعالی فرمائے مجھے بہو تو کہ رحمت للعالمین تو موکلے ہو سب نی جہان جل تو رحمت سبحان اللہ ان رحمت للعالمین سب کو تو اسا کھاؤں کہ مجھے بہو جا پروانو ہر طرح سے نبی سے لائے مجھے پیار تو سو اعتراض کرے تو نہیں سردار علی شاہ عرض کرے اما امنا سر فرمائے جی پتھر بھی مبارک ہو جی چوپائن بھی مبارک ہو جی جانور بھی مبارک ہو جی بڑن بھی مبارک ہو جی اما امنا سر فرمائے جی ہر طرح سے مجھے مبارک مبارک ملے بھی جارے ہو جا بھی تانے مبارک اما آمنا صاحب فرمایا تھی سکل کہا جی مجھا یہ قدم رکھا جا کھڑا مصر سر سر پہ سے ہو جی سبحان اللہ پتھر جی مجھا پیر رکھا سخت پتھر کاریو پتھر مجھے جی مجھا پیر رکھا کہ موقع وقت نرم پیو تھی مجھے یہ ہی تک کرم آئے مجھے محلوم مصطفیٰ جی آمن جو اما آمنا صاحب فرمایا تھی محبوب کریم کائنہ جی سردار جی اچھا جو ٹائم تھے ہو تھے وہ چھوڑی بھی رکھی تیل صابر بھی رکھی کپڑا بھی رکھیا اما آمنا سائن فرمائے تھی جنہیں وقت قریب آئے ہوتا کریم رحمت للعالمین ہے دنیا تھی اللہ اکبر اما آمنا سائن فرمائے تھی جنہیں دنیا تھی آیا دکھر رجم جمین نور ممانتا تسرا پاپا سبحان اللہ نور جی روشنی سامو کے شام جو بلا تو نظر آئے ہو اما آمنا سائن فرمائے تھی مانٹو تچو پایا وہ میں ملائے کرے پہ کے مبارکو پیا اللہ جو حبیب اچھی میں ہوا اما سر فرمائے تھی مونٹ جو دوڑا تنو پڑا ٹھکی کرے پہ مٹا میں ملائے کرے مبارکو پیا اللہ جو حبیب اچھی میں ہوا مو پکھل کے ڈٹھو دا پکھی بھی پانجو مو چوکو چوکو ملائے کرے مبارکو پیا چو پایا مو مو میں ملائے کرے مبارکو مبارکو پیا سمجھ جا جانور بھی دریا جا جانور بھی مو مو میں ملائے کرے اللہ جو وہ حبیب اچھی ہوئے ہوا جے جی رحمت جے کرے جے جے نور جے کرے اللہ تبارک و تعالی ہن کائنات کے منور کرے چھلے تو سبحان اللہ قرآن دل قبران نہیں سے کم شروع کرنا سے مجھے بہو جا پروانا پاک پر کریم کائنات سردار جی آمن تھی تو
سنو عبدل مطلب فرمائے تو تمام کعبت اللہ جو طواف کرے رہے ہو کعبت اللہ جو طواف کرتے ہیں کو طواف کیو بیو جو بیو چکر لگائے ہو بیو چکر لگائے ہو اون نٹھو تا اما آمنا جی طرف وہ کعبت اللہ جھکی جھکی کرے بیو جو کا تو سجدہ کرے دیوار ماں آواز پیو اچھے کعبت اللہ زمین جی طرف جھکی کرے اما آمنا جی گھر جی طرف اعلان پیو کرے اللہ جو حبیب جی ویو اللہ جو حبیب جی کفار کافر بیٹھا سب کو تھکی رہے سنے عبداللہ یہ گھر میں رحمت ہی رحمت ہر طرح سا رحمت ہی رحمت اما آمنا سائن جس نے مہوجا پروانو فرمائے تب شام جو محلہ تو نظر آئے ہوں سنو عبدالمطلب فرمائے تب ماں کعبت اللہ کے اما آمنا جے گھر جے طرف جھکتے بٹھو پیر ویٹ میں جب تک ٹریٹی ہیں مسلسل وہ کعبت اللہ اما آمنا جے گھر جھکت ہو رہے ہوں سبحان اللہ سردار علی شاہ جو ترے جے کعبت اللہ خوشی ملائے تمہاں سا کم رہے ہوں سبحان اللہ اما آمنا سا فرمائے تو بڑا مبارک ہوئے ہیں بڑا خوشی پر آئے ہیں وہ تمہاں سا خوشی نہ بنائے پتھر بے جان خوشی ملائن پر تمہاں سا خوشی نہ ملائن مسلدار علی شاہ رکھر میں بہو جا پروانا اما آمنا سا فرمائے تھی ہر طرح سا مو خوشی خوشی بھی جنہی محبوب جے نور جی روشنی سا شام جو مالا تو نظر آئے اما آمنا سا فرمائے تھی ہانے نارے ہٹنا دل اما چھوڑی تیرے جو کہیں انہا ہٹھا میں جین جو چھوڑی کنا آوال آئے بھی نہیں سائے باتوں یا تکلیف نہ کر ماں پانے حبیب کے سجائے کرے موکلیو آئے سبحان اللہ اما سا فرمائے تھی ماں جنہیں جو کریم جے مطالعے کا حقائی تا وہ گھڑتے کپڑوں دنوں لوگ سبحان اللہ اکھر میں سب کو پاتل ہو وارن کے سید تیل لگل ہو اما آمنا سا فرمائے تھی محبوبن کریم کائنہ جے صدر رحمت اللہ العالمین بلند آواز سا اعلان کہے تو ما اللہ جو خاتم النبی ہے سبحان اللہ اکھتے لفظ فرمائے ہوں اما آمنا سا فرمائے تھی ما وہ نسل جی سیئے اما آمنا سا فرمائے تھی انہ اعلان کا بعد میں محبوبن کریم پانچ ہتھرن سا زمین تے ٹیک لگائے کرے سر سچے میں رکھی کرے اللہ جی دربار میں اس کے مجھا مالک خالق پروردگار مجھے امت جی پردے اما سبیہ میں جب جن مطلب فرمائے تھی جنہیں لپ چریا مو کن دنو لفظ میں آواز مجھا مالک مجھے امت جی پارت تھی مجھے امت جی پارت تھی مجھے امت جی پارت تھی وہ مجھے مہو جا پروانو اچھا نہ سام پانجی امت جی پارت کرے اج کر جو مسلمان اپنی امت بکتی کرے کلمہ پڑی کرے مہو انہ مہو بکری مکائنہ جے سردار صلی اللہ علیہ وسلم سے پہ اعتراض کرے ہر طرح سا پہ اعتراض کرے مجھے مہو جا پروانو نبی جو دشمن ابو لہب انہ کے اچھی نوکرانی انہیں رات کی بدھائیو اے ابو لہب مبارک اتھائی تو کہ تجھے گھر سوٹر جے گھر میں کٹ جاوا پیری پیری خوشخبری ماں تو کے بدھائیں تھی ابو لہب جے جے یہ آپ خوشخبری تو پیری مکے بدھائیے تھا ماں کے نام انہیں ذائع شارو کرے کہ ون ماں تو کے آزاد کہو جنہیں جو مری ہو گھر جے بھاگر ماں پچھن سنے کور تھا کور میں چھا شرا کہ تو دو دن جی باہ ساری ہوئی آ زمین پھیری ہوئی آ جے رات نہ ماں سوٹیا کے سوٹر جو کٹ سمجھی کرے خوشی کرے اشارو کہو ہو تبارک و تعالی ان رات ہکڑی آئیں انہیں رات رحمت دن کیا یہیں دین جو بھی رحمت دن کیا ہکان انہوں کھیر بھی ماں ماکی ملن دیا پورے ہفتے جی دوزخ جی باہ زمین جی پیڑ ان رات ہیں دین کو مصری ہو دیا میرا نبی جو دشمن کیا نبی جو دشمن پھاٹ رہے ہو سمجھی سوٹ جو پھٹ سمجھی کرے خوشی ملائے رب انہیں کے بھی کرم کرے تو اساں تو امتی تھی کرے مہوے جو میلاد ملائے رہے مجھے بہو جا پروانا مجھے بہو جا مصطفیٰ جو میلاد تمہاں سا پانچے شوق ہیں یقین کر سامرائیتا ہوں یہ دوست تمہاں سا کے جلی نہ ہیں میلاد جائز نہ ہے میلاد صحیح نہ ہے جو گاتا یاری صحیح نہ ہے تو صدر علیہ حضرت علیہ نے کیوں عقید و رکھ بہتا غیر اللہ جے نالے سا میلاد حرام ہاں غیر اللہ جے نالے سا فتوہ جی نا یہ دوست میلاد حرام ہاں تو غیر اللہ جے نالے سا یاری غیر اللہ جل علیہ السلام حرام تھی ہوئی سردار علی شاہ رحمت اللہ علیہ کہ یہ عقیدہ رکھ پو تو غیر اللہ جل علیہ السلام شے حرام تھی تو کو سردار علی شاہ نے ایک گال گال کو تو غیر اللہ جل علیہ اللہ کا سوا اللہ کا سوا بے جو نام آیو وہ شے حرام ان عقیدے سا تو کو سردار علی شاہ نے کرے تو دنیا میں پراپرٹی جے کا ہے زمین آ ملکیت آ گھر آ ہلو تا اساں دے نالے تے آ مسجد نو وہ بھی نالے تے غیر اللہ دے نالے تے
وہ ہر شے قبلہ دے نالے سے تاں جو اساں جو زمینوں بھی حرام تاں اساں جو گھر بھی حرام تاں اساں جو ملکیتوں بھی حرام تاں اساں جو زمینوں بھی حرام تاں اساں جو کاروبار بھی حرام جے غیر اللہ دے نالے سے شے حرام آ تے سردار نشار دے کرے مسجدوں بھی تے غیر اللہ دے نالے سے تو مسجدوں بھی حرام جے ایو عقیدہ رکھو تے غیر اللہ دے نالے سے حرام تو قران پاک بھی سارا غیر اللہ دے نالے سے او تو جی فتوی نے قران دے مٹھا میں اچھی تھی او سردار نشار دے کرے تے غیر اللہ دے نالے سے شے حرام نہیں دی چا اساں سبنی مسلمانن وٹ جکا غیر اللہ دے نالے سا پٹھی چاہے حرام آ پٹھی حرام آ باقی نالو رکھنا ہوں اساں دستگیر سن تو ہدایت دستگیر جو ہے میں دستگیر دیا ہے میرا جو بعد میرا تو مدینے والے سائیں جو داندا اے جگہ میں مدینے والے سائیں جی اے نیاز امام حسین علیہ السلام نے نیاز دیا تو سردار بیچارہ کہ اے وہ صحیح بھی کندو نا جی بڑے جانور کے گھر نال یہ زال جنا پچھے تھے زال کے جی جو تو مو جی غیر اللہ دے نالو اچھی ہو زال بھی اے پٹ کٹ دے اے پچھے تھے پٹ کے جو جو مو جو غیر اللہ دے نالو اچھی ہو پٹ بھی او تو دنیا میں کاش ہے ہلال رہندی ہی کیا نہ سردار علی شاہ جو کرے تو جی بہو جا پروانو انہیں مو ثابت تھیو تا غیر اللہ دے نالے سا جکا پٹھیا او حرام باقی نالے رکھن سا او حرام نہ تھی دیا جی قران پاک سارو غیر اللہ دے قبول